حاضرین مجلس، واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین، میرا پاک اللہ قدم قدم تے تہاڈی محافظت فرماوے۔ ای بستی ون بیٹا شاہ انہاں دے سامنے نہ، میرا پاک اللہ تاکو اپنی حفظ و امان وچ رکھے۔ سلوات پڑھو بلند آواز دے نال۔ کوئی مزاج بہتر ہیں؟ بولو تو صحیح۔ ٹھڈے مزاج ہیں؟ اچھے ہیں نا؟ نہیں اچھے تو اللہ الحمدللہ تہاڈے مومنہ دے مزاج ہوندے ہی اچھے ہیں۔ میرا دل لے بھائی اے سردی محسوس کیتی بیٹھن مومن، نہیں اے صاف نظر آندا پیا۔ چلو میں 70 پڑھدا تو میں پتہ لگ ویسی بھائی تسا کتنا ایک سن دے ہو تو میں کتنا ایک پڑھنے۔ ٹھیک ہے جی۔ روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے، روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے، آخری وقت ولایت کے ولی آتے ہیں۔ توجہ ہے تو سے پچھلے بھائی، آخری وقت ولایت کے ولی آتے ہیں۔ روح مومن نے بتایا ہے، روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے، آخری وقت ولایت کے ولی، ولایت کے ولی سر چوائے، آخری وقت ولایت کے ولی آتے ہیں، اور قبر میں جا کے ہی مرنے کا مزہ آتا ہے، جب نکیرین سے بھی پہلے علی آتے ہیں۔ امید لگ گئی ہے؟ اچھا واہ واہ، ببر شیر چاچے آ گئے۔ اچھا جیندے رہو سلامت رہو، اور قبر میں جا کے ہی مرنے کا مزہ آتا ہے، جب نکیرین سے بھی پہلے علی آتے ہیں۔ پڑھو صلوات بلند آواز دے نال۔ سمجھو کہ وہی آدمی قسمت کا دھنی ہے۔ توجہ ہے؟ ہلو او بھائی جی، تو سارا موبائل اتھا ہی چیک کرے سو مجلے سے چھ بیٹا، میرے پاس ہی دیکھو۔ سمجھو کہ وہی آدمی قسمت کا دھنی ہے، سمجھو کہ وہی آدمی چاچا جی قسمت کا، بابا جی تھوڑی اجازت نال 70 روپیہ پڑھنا۔ سمجھو کہ وہی آدمی قسمت کا دھنی ہے، جس شخص کی تقدیر میں زنجیر زنی ہے۔ ایک لفظ ہے غنی، توجہ ہے نا، غنی ہیں جی لوگ سمجھ دیں، انہا مطلب ہے سخی، لیکن عربی نال، عربی دے حوالے نال، عربک وچ اس دا مطلب ہے بے نیاز، جس کو کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ غنی، غنی سر تچاؤ، غنی۔ سمجھو کہ وہی آدمی قسمت کا دھنی ہے، جس شخص کی تقدیر میں زنجیر زنی ہے۔ یا رب مجھے 14 کی زیارت کا سلا دے، شبیر کا نوکر تیری جنت سے غنی ہے۔
क्या बात है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند صلوات والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نارا حيدري حرم ہے سر چوائے بابا جی حرم ہے جائے پناہ ہے جان حیدر ہے کدھر کے گھرے سے بیٹھے ہو اتھے ہو وہ اتھے ہو بھائی جی اتھے ہو سامنے آ کے مجلس سنو تو ساؤنڈ آ لے ہو تو سب ہو بابا جی میں کہ حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے چاچا جی میں بیت اللہ دی گل کی تھی حرم ہے جائے پناہ ہے سر چاہو جہان حیدر ہے خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر حیدری بڑا مجمع ہے مکان حیدر ہے خدا کا گھر ہے یقیناً مکان ہے بارش آتی پی ہے اچھا یہ کڑیاں کڑیاں ہاں جی میرے پاس دیکھو بول پوسو تو لگی ویسی ہاں یہ اللہ میاں دا گھر ہے نا جی خانہ کعبہ ہے جی دیوار دیوار چ در در چ دراڑ حیدری بابا جی بڑے بڑے جی دراڑ کھڑی ہے اچھا جی بھائی جان تھوڑی بڑی مہربانی تو سب بڑے خوش ہو سر جی وہ دراڑ نہیں کیونکہ سعودی والے بڑے بڑے انجینئر منگائے بھائی یہ دراڑ مک جائے تو وہ سوری کر کے لگے گئے انہوں نے کہ ساتھ تو نہیں مکدی یہ ساتھ تو ختم نہیں ہوتی او دراڑ ہے ہی نہیں اج میں نہ سینا چورنجا لے ہوں او ہے کیا بابا جی ہے اجازت آؤ باؤ بھائی آؤ باؤ بسم اللہ بال سنو حرم ہے جائے پناہ ہے جان حیدر ہے خدا کا گھر ہے یقیناً مکانے بولو تو صحیح بولو نا یار ویڈیو تو جیند چھڑا کے مکانے بولو حیدر ہے مکانے مکانے حیدر ہے عرض کریاں جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان ہے حیدری جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے صلوات پڑھو بلند آواز دینا آؤ تشریف گرنا آؤ میرے بھائی تشریف گرنا پہلا پہلا ٹائم ہوں نا وہ تھوڑا جہا مشکل ہوں دے تے اللہ میاں خیر کرے سی مجلس میں پوری پڑھنی ہے متا کہ میں مجلس ادھوری چھوڑ کے ویسا میں آتا تو سا گھبراؤ ہی نہ میں آتا تو سا ویکھو تو صحیح سر جی
مولا دے ذکر وچ کیڑی گھبراہٹ ہے، خوشی ہے کہ اللہ نے قابل کیتے، میرے اگوں مرشد موجود ہیں، مورخ سید کتاب انہوں نے میرے کو دتی ہے، جڑی کتاب ہے جو بابا جی میں قصیدہ پڑھتا پیا، تھوڑا کتاب نال تعلق ہے، بہار الانوار کتاب دا نام ہے، رائٹر ہیں جناب محمد باقر مجلسی، پڑھن والے امام حسین دا نوکر وسیم عباس، قصیدہ جناب کو سنواواں، بنو عباس دا ایک بادشاہ ہے جدا نام ہے حشام بن عبد الملک بن مروان، بے شمار ایک گیا حاجتے اس لون آئی حجر اسود دا بوسا، اس حشام اگوئی حاجیاں دا رش، اے رش ویک کے ایڈے تھوڑا جہاں ایک پاسے ہو کے بہ رہی، اس آخیا اے حالا رش ہے، رش مکسی میں بعد چ بوسا لے لے سا، ایک کرسی تے بہ رہی، ایک کلہ نہیں بیٹھا یہ سفیر روم بہ رہی، تریجی کرسی تے ایک عرب دا شاعر آئی جس دا نام ہے فرزدک، فرزدک فرزدک، اتریے کٹھے بہ رہے، لوگ آدھے پین حجر اسود دا بوسا گندن، ولا کے حشام کو جھوک ویندن، تھوڑی دیر گزری ایک غبار پھٹیا، ایک سفید لباس والا شہزادہ ظاہر ہویا، تھوڑی توجہ نہیں پچھلے، سفید لباس والا شہزادہ ظاہر ہویا، اے دنیا جڑی حشام کو جھکدی پئی آئی نا، اے حشام کو چھوڑ کے ان شہزادے دے قدم وچ ونج جھکی، سر تا لاؤ چا بھائی جان، چلو ای چکرو تہاڈی مہربانی، اس شہزادے دے قدم وچ ونج جھکی، اس سفیر روم بیٹھا ڈیدا آئی، سفیر روم او حشام دا مونڈا ہلا کے آدھے اس وقت تو کیا ہے، اے آدھے وقت دا بادشاہ، او آدھے جے تو وقت دا بادشاہ ہے تو اے کونے، اے بڑا گندہ جی منہ بنا کے آدھے عرب دے کسے اچھے خاندان دا فرد ہو سی، اس ویلے سفیر روم آدھے میرے پاسے دیکھ، شاید جو میں ویکھ رہا تو نہیں ویکھ رہا، گل سمجھ آتی پئی ہے، اللہ میاں تک وہ بات تے شاد رکھے، جو میں ویکھ رہا تو نہیں ویکھ رہا، یاد ہے اچھا حشام آدھے جے تو پوچھنا چاہنا ہے تو اس عرب دے شاعر تو پوچھ چا، اے تے کڑا سیندہ ہے جو اے آون علی ہستی کون ہے، حشام اٹھی کے عادت فرزدک تو لسا، اے ہستی کون ہے، کب دے وجود نال فرزدک اٹھے، آسمان دے پاسے دیکھ کے آدھے میرا اللہ میں تسکدا ودا، ہاں بیٹھے ہو بھائی جان، میں قصیدہ شروع پیا کرے نا، فرزدک بابا جی تو کچھ ذہن چاہ گیا ہو سی، تو سا لازمان پڑھو ہو سی، فرزدک اکتالی شیر پڑھن عربی اچ، مرشد آو بھائی سامنے، مرشد تو سب ہی تھا، فرزدک اکتالی شیر پڑھن عربی اچ، میں تا پہلے گواہ بنے، میں تو علامہ ہی آکھ سائی نا کو جنہ کتاب لکھ چھوڑیے، بابا جی اکتالی شیر فرزدک پڑھن عربی اچ، کتنے چاچا جی اکتالی، میں امام حسین دا نوکر انہ شیران دا ترجمہ سرائکی اچ پیا کرے نا، اکتالی تا میں کوئی نہیں پڑھنے، حیدری سر جی تواری بڑی مہربانی، تھوڑی بڑی میں جی بابا جی، بارہ چودہ جی کتا جی، پانچ پڑھ سا جی، سمندر کوزے چ باندھ پانچ ہی پڑھے ہے اجازت، فرزدک اٹھی کے اچھی جگہ تے چڑھ کے فرزدک اس آون والی ہستی دا تعارف کروایا ہے، ابن حسین چودہ دا زینے، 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 ابن حسین فرزدک آدھے حسین دا بیٹا ہے چودہ دی زینت ہے، ابن حسین چودہ دا زینے، ابن حسین چودہ دا زینے،
इब्ने हुसैन चौदा दजन इब्ने हुसैन चौदा दजन इब्ने हुसैन चौदा दजन इब्ने हुसैन लाले चौदा दजन चाचा बेटा इब्ने हुसैन चौदा दजन इब्ने हुसैन तैयारी करो मैं सतर पढ़ा इब्ने हुसैन चौदा दजन नियाज हुसैन चौदा दजन यसरिब दशा है सच्चे इना दे अर्जो समा है इब्ने हुसैन चौदा दजन इंज नहीं उच्चे अत नारा है दरी खोलो शाला चुआत काट के नारा है दरी चौदा दजन इब्ने हुसैन चौदा दजन इब्ने हुसैन चौदा दजन यसरिब दशा है फ्रेश कर ले सा सारा दी सर्दी न लग सी ए तो ना सारा वादा है इब्ने हुसैन सोडा ददन इब्ने हुसैन सोडा ददन इब्ने हुसैन सोडा ददन जिन्हें दी प्रैक्टिस कोई नहीं है जो प्रैक्टिस कर लो मैं रोजाना चुरंजा च कोई नहीं आवना इब्ने हुसैन सुन यसरिब दशा है सदके इनादे अर्जो समाहे चौथा अली है हकदा वली बैठियो सुनन वाले चौथा अली हकदा वली आ तुचे ना रहे दरी मेरे बदरी का है चौथा अली हकदा वली है चौथा अली है हकदा वली है नाबे खुदा है काबा इना दी आमद दी जा उच्चे हाथ ना रहे दरी मेहरबानी चाचा जी है दरी बड़ी मेहरबानी मैं वाल पढ़दा मैं नौकरा सर जी मैं नौकरा तुस आदे रहो ते मैं पढ़दा रहा सा फर्द कुटी की याद है चौथा अली है हकदा वली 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 है नाबे खुदा है बैठियो सिर चवाए जेड़े त्रै त्रै साल तू चुप हो मैं चुप भान के वैसा के तक चुप रासो हुण मेरे पास लिखाए फर्जक ए गल करके ना फर्जक जेड़ा शायर है इंज हाथ बन के ना ते मौला दी बारगाह टुरे है इंज मंजन लगा है हशामा दे किन पिया वे ने फरजका दे आले नबी दी औलाद या गए पर हट कमीना सज्जाद आ गए बैठे हो सुनने वाले हैदरी क्या बात है क्या बात है मैं तो वादा की थी खड़ा मेरे फादर ही कह फरजका दे आले नबी दी औलाद या गए पर हट कमीना कदमाते झुक सा सर जाओ कदमाते झुक सा मैं मन के मंग सा कदमाते झुक सा हाजत रवा है दादे देवांगू मुश्किल कुशा सारे बोलो है दरी नौजवान समझ आती पई समझ आती पई चौथे इमाम दी इज्जत भी पढ़दा चौथे बादशाह दी इज्जत च कसीदा भी पढ़दा चौथे बादशाह दादे दे वांगू चाचा जी मुर्शिद नौजवान चौथे इमाम चौथे बादशाह दी इज्जत भी पढ़दा दादे दे वांगू
مشکل کشا ہے، چورنجا جنوبی سرگودا لالے ایک منٹ میرے پاس لکھا ہے، اللہ کا نام وال ساری زندگی تاری اپنی ہے، جنہیں مرضی بدے ویکو یہ آدھے نا تو علی یہ شام آدھے نا تو علی تو سجاد کیوں سڈیا یہ گل میں سمجھا گئی ہوں، میری مجلس پوری آج دی تو باسیاں کہنا میرے پاس طریقہ ہے سر جی، میرے پاس طریقہ ہے، اگر افسا کیا حشام دے نا تا علیے تو سجاد کیوں آکھی آئے فرضا کا دے آتے کنے ساما دنیا دے عابد عابد سنے دے سجدے بھی ایکو سجدہ کرے دے ہاتھ بلان حیدری مرشد مرشد دے ہاتھ بلند ہو گئے، مرشد داد رہتی ہے وہ دے دنیا دے عابد عابد سنیندن سجدے بھی کو سجدہ کریندن، چوتھے امام دی عزت بھی پڑھدا سجدے بھی کو سجدہ کریندن، میں اگلی سطر لکھ کے ویسا میں پڑھنی کوئی نہیں، اگلے سال تیرہ سفر تک انور یاد رہا سی میرے پادری کہے فردا کہتے ہیں دنیا دے عابد عابد سنیندن سجدے سجدے بھی کو سجدہ کریں دے اسلام اے تے امام اے ہو مر مرے گا اسلام اے سر جی بھلا بابا جی اسلام تے امام دار الشفا ہے اللہ تے ایندی سانجی رضا ہے اے دری اللہ تے ایندی سانجی رضا ہے مینار القانتین لقب ہے میرے مولا دا، بیٹھے ہو سنن والے امام دا لقب ہے مینار القانتین، میں تریجا شیر پیا پڑھدا بابا جی آکھے بارہ چودہ میں آکھے جی پانچ پڑھ سا میرے پاس ہری گئے پچھلے چون ڈالے سونے سیر ہلا گندے ہو بھائی تسا میرے پاس ہری گئے اے حشامد ہے بہترین گل حشامد ہے کعبے دا چابی بردار میں یار غور کر حشامد ہے کعبے دا چابی بردار میں اے صفا تے مروہ میرا اے حجر اسود میرا اے صفا تے مروہ میرا علی دے نوکر کو غصہ آیا ہے انہیں پاس نے کیا دے حشام تیرا ناکس خیال تو نجس پہ کر اے زہرا دلال حیدری نارے حیدری بیٹھے ہو ٹور گئے ہو بیٹھے ہو شاباش تو ببر شیر لکا پی آوے اگو آمائے تیری بڑی ضرورت ہے عمر فردہ کا دے حشام تیرا ناکت خیالے تو نجد سے بیکر دھارا دلالے تیرے جائے اینان دے میرے جائے اینان دے تیرے جائے اینان دے دردے گدا ہے ایک عرش جھک دن اے او شہن شاہ علی الولی اللہ حیدری بیٹھے ہو جاگ دے ہو لالے ہو بندے بسترے نکل گئے نا سیدھے ہی نہیں لگے ہیں ہی گلوہ تھا پیا جاگ دے ہو لالے ہو چاچے ہو اوکھا کی دا تھا کو میں اوکھا کی دا ہے اوکھا نہیں کی دا سوکھا کی دے چاچا جی ہونے جو انہوں کو ہونے فریش کرے سا اس سارا نہیں ریڈی رہا سے اور رک گئی وے بارش تو اور سے بولے ہوتے تو رکی وے اے تو آنے بولن نال علی دے ذکر اچھ بولن نال اچھا جی اگلی گال سنے اجن کسیدہ مکیا نہیں یاد ہے میں نہیں منے دا حشام آدھے میں نہیں منے دا فرضہ کا دے چبلہ نمار اے لائے کے تعریفن اللہ ہوتا سیار میرے نال بولو تا سیار
ਉਹ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਮ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਮੈਂ ਸਰਗੋਧੇ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, 54 ਜਨੂਬੀ ਚ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਬੜਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਯਾਰ ਮੁਲਕੇ ਚ। ਅੱਛਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਤੇਰਾ ਫਰਜ਼ਾ ਕਹਦੇ ਚਵਲਾ ਨਵਾਰ ਉਹ ਲਾਇਕ ਏ ਤਾਰੀਫ ਹੈ। ਇਹ ਆਦੇ ਕਿਵੇਂ ਹਾਜੀਆਂ ਦਾ ਰਾਸ਼ਾ ਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹਾਜੀ ਹਟ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜਰ ਅਸਵਦ ਚੁੰਮ ਲਏ ਸਨ। ਫਰਜ਼ਾ ਕਹਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਫਰਕ ਦੱਸਾਂ, ਤੂੰ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਦਾ ਬੋਸਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਿਆ, ਰਾਸ਼ਾਈ ਆ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਫਰਕ ਕਿਆ ਹੈ। ਫਰਦਾ ਕਹਦਾ ਹੈ ਏ ਓ ਇਮਾਮੇ ਜੇ ਕਰੇ ਚਾਵੇ ਇਹ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਖੁਦ ਟੁਰ ਕੇ ਆਵੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਫਰਦਾ ਕਹਦਾ ਹੈ ਓ ਮਖਦੂਮ ਏ ਮਾਸੂਮ ਮਾਸੂਮ ਮਖਦੂਮ ਨੂਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਹੈਦਰੀ। ਸੁਣਾ ਵਿਚਲਾ ਮੈਂ ਠੀਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਖੜਾ, ਇੱਥੇ ਘੁਆ ਨੌਜਵਾਨ ਤੋਂ ਘੁਆ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਠੀਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਖੜਾ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿੱਖਦਾ ਖੜਾ ਜੋ ਕੋਈ ਤਾਂ ਮੁਕਰਰ ਹੀ ਆਖੇ, ਤੁਸਾਂ ਆਖੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਾਂ। ਫਰਦਾ ਕਹਦਾ ਮਖਦੂਮ ਜਨੂਬੀ ਵਾਲਿਓ ਮਾਸੂਮ ਬਹਿਰੁਲ ਸਖਾ ਨੂਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਲੁਤਫ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ। ਸਰ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਮ ਹਸਤੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਮੈਂ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਚ ਕਸੀਦਾ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਤੱਕ ਨਿੰਦਰੇ ਚ ਉਸਕੂ ਕਿਆ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਆ ਪੜਦਾ ਖੜਾ। ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਤਰੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਨਿੰਦਰੇ ਚ ਹਨ, ਆਖੋ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਉਠਾਵਾਂ ਹੀ ਮਜਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਨਾ ਸੁੱਤੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਖੈ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਤੇਰੀ ਕਮਾਲ ਲੱਭਣ ਦੀ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਜਮੈਂਟ ਏ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਰਿੰਦੇ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਉਹ ਤੂੰ ਮਿਸਰਾ ਗਿਣ ਕੇ ਆਉਣਾ ਜਿਹਦੇ ਦਾਦ ਰੇਵਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਉਂਦੇ ਇੰਜ ਕਰ ਹੈਦਰੀ। ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਵਾਂ ਮਿਸਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਪ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੇ, ਸਰ ਜੀ ਆਪ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੇ, ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਡਿਵੈ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਥੈਂਟਿਕ ਜ਼ਾਕਿਰਾ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਮੇਰਾ ਕਿਤਾਬ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੱਲੀ ਵਟਵੀਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਕਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਯਾਦ ਹੈ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੇ, ਫਰਜ਼ਕ ਇਤਨੀ ਸ਼ਾਨ ਇਮਾਮ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਆਈ, ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਚ ਹੀ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਲਿਓ ਯਾਰ, ਚੌਧਰੀ ਬੰਦੇ ਹੋ ਮੀਏ ਤੇ ਮਲਿਕ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਤੇ ਸੈਯਦ। ਇਹ ਯਾਦ ਹੈ ਇਹ ਇਮਾਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਜੋ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ, ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਚ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਬਿਹਾਰ ਅਨਵਾਰ ਪੜ੍ਹ ਗਈ ਨਾ, ਇਹ ਯਾਦ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਚ ਹੀ ਪੜ੍ਹ। ਫਰਜ਼ਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਫਰਜ਼ਕ ਆਦਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਕਸੀਦਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਮੁਨਾਫਿਕ ਦੁਸ਼ਮਨ ਅਲੀ ਦਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਲੀ ਵਲੀਉੱਲਾ ਹੈਦਰੀ ਜੀ ਮੇਰਾ ਬਬਰ ਸ਼ੇਰ ਹੈਦਰੀ, ਤੇਰਾ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਕਸੀਦਾ।
شان اے قرآن اے بیٹی او جنوبی والے او آدھے شان والے اہن قرآن جنت درا ہے اللہ نے کیتی ہر شے عطا جیو چاچا ہے دری اچے ات نارا ہے دری نجف تئی نارا ہے دری ارشا تئی نارا ہے دری کل ایمان نارا ہے دری فریش ہو گئے انور دیکھ مجمع فریش کر دیتی چہرے دیکھ انہوں دے اے ہوئے چہرے ہیں جڑے ادھا گھنٹہ پہلے ہیں اے ہن چہرے تے تو کو صاف پتہ لگدا پے ان چہرے تے اے ایلین ولی اللہ علیہ دے چہرے نوجوان اللہ تہاڈی زندگی کرے مزید فریش کرا ایک قصیدہ بھی پڑھنا یہ طبیعت ہے تے پڑھنا تو سب سونا ایک اج کل میں قصیدہ شروع کیتا ہوئے پڑھا پڑھا ایک اج کل بابا جی میں قصیدہ شروع کیتے وہ پہلے ہی قوالی میرا کام میں ذاکری شاہ کہ میں نوے نوے ٹچ دیتے نوے نوے میرا کام میں او طرزہ پڑھدا جڑیاں کوئی نہ پڑھے وال میرے پچھو ذاکر لگ ویندن میں ذاکر پچھو لائے ہوں اے بیچارے ذاکر نے محنت نہیں کر دے میں انہاں کو دتن انداز کہ انج پڑھنے انج پڑھنے میں انہیں ایک طرز نویں پڑھی نویں تو نہیں پہلے قوالی آئی تاجدار حرم رسول پاک دی عزت وچ میں نک نک آتے تے سنن لگے ہیں تاجدار حرم تاجدار حرم او قوالی والے مر گئے سارے دے سارے جنہ جنہ انج گل ہے نا جی ایڈی پرانی ہن نکا جیاں بچے نے نکو اس دے بھی ذہن وچ موجود ہے روز جو لگی جو پئیے ہے انہاں بچیاں دے ذہن وچ موجود ہے میں کہ ہن کے تک دنیا قوالی سن سی ہن انہاں کو ہی طرز وچ قصیدہ سنواواں میں لکھے مولا علی علیہ السلام دا قصیدہ یہی عادت لا الہ دی قسم سر چاہو تو لطفے اگر انج میں تسا میں مصرا پڑھا تسا این کرو لا الہ دی قسم چاچا جی ہاں زبان ہل جائے تو دل ٹھر ویسی میں ساری رات تہاڈے پارو ستا ہی نہیں ای مجلس دی پارو نیندر ہی نہیں آئی ای ٹینشن تو متا نیندر نہ کھلے تے میں سو ونجا لا الہ دی قسم اے میرے محترم لا الہ دی قسم قسم اے میرے محترم لا الہ دی قسم اے میرے محترم لا الہ دی قسم اے میرے محترم ساری سکلین دا بادشاہ علی ہو قسم لا الہ دے قسم ہو قسم لا الہ دے قسم قسم لا الہ دے قسم ول قسم لا الہ دے قسم سر چوئے لا الہ دے
कसम पिछले हो लाला दे कसम चाचा जी लाला दे कसम लाला दे कसम मेरे ہاتھ بلند ہے دری زندگی ہوے چینے رہو تھوڑی زندگی ہوے ناصر الاولیاء کل کفا انما مت سمجھو میں طرز کھڑا پڑھدا میں قوالی دی طرز نہیں پیا پڑھدا میں لفظ ہی پڑھدا پیا ناصر الاولیاء کل کفا انما ناصر الاولیاء کل کفا انما پتا ہے علی لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم ول قسم لا الہ دے قسم چاچا جی لا الہ دے قسم پچھلے ہو لا الہ دے قسم سر چوائے لا الہ دے قسم رات ہجرت دی آیا کہ میرا سارا دے سر تاج میرے بانی سارا شابس سر تاج دے چر جب سہرا دے در سر کیوں او خدا بھی نہیں مصطفیٰ بھی نہیں علی نہ خدا ہے نہ نبی مصطفیٰ بھی نہیں پر پہنچیا ہے اچھے آتا ہے لری سارے بولو ہر بندہ بولے ہے لری میں نو کرا او خود میں نو پل سنوا میں نو کرا لائے لا دی قسم اے ہو قسم لا الہ دے قسم ہو قسم لا الہ دے قسم رات ہجرت دی آیا کہ معراج دی رات ہجرت دی آیا کہ معراج دی مہربانی ہے زہرا دے سر تاج دی او خدا بھی نہیں مصطفیٰ بھی نہیں پر دوہاں دی جگہ پہنچیا ہے علی لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم بل قسم لا الہ دے قسم جلدی آؤ لا الہ دے قسم او قسم لا قسم ول قسم لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم او قسم لا الہ دے قسم ول قسم لا الہ دے قسم جن چن تارے سمجھ دے میں کیا جیڑے چن تارے آگو سمجھ دے ودن بینی مراد سائنٹسٹ سائنس دان نوجوان سمجھو بندے پریشان تھی ونن میں تاکو میں خدا دی قسم میں بڑا اوبزرور ہاں میں بڑا بڑا اوبزرور ہاں اوبزرور آدن ہوں کون جیڑا بندہ بندے کو جاج کرے یہ کتنی کتنے ایک وچے بندے مینٹلی طور تے موجود نہیں ہوں دے
دماغی طور تے غائب ہوئے دن او تو شاید بول لایا او گھڑی رہ گئی او کچہری وہیں نہ آئی بندے فیزیکلی موجود انہوں نے وجود موجود ہوں دن سینی طور تے غائب ہوئے دن انہوں کو پتہ ہی نہیں لگتا میں کیا آدھا کھڑا ہی والے جلے بات ہے جو انہوں کو جھٹکا لگتے او یہ کو گال کر گئے لہذا اللہ دا نائی وے سارے دے سارے مجلے سے چراؤ تو علی مہربان اچھا میں کہ سائنٹس جیڑے چند تارے ہیں کو سمجھ دے ودن کوئی مریخ ہے چلگا ویند ہے کوئی چند ہے چلگا ویند ہے انجھے نا انگریز ویندے پہننا کہیں میں لے خلائچ او چورنجا لے ہو سرگودے آلے ہو جتو جتو آئے ہو اللہ دی قسم ہے چاچا جی اے چند تائیں کیویں پہنچیں مریخ تک بابا جی کیویں پہنچیں میں دسینا جیڑے چند تارے مرضی ہے تو آنی ہے دری سارے بولو ہے دری جیڑا نعرہ نہ مرے سی نعرے اللہ مرے سی ہے دری اجنی او بندے چوپی وے جنہ دا مایا دا کھنام انہیں اس گالتے ہی نعرہ نہیں وے ماریا جیڑا چلتا ہے آگر مولوی بے خبر جے چا سمجھے اگر او سر چوائے جے چا سمجھے اگر ساری مخلوق دا رہنما ہے ہاتھ بلند ہے دری علی حق علی حق علی علی ہاتھ اچھے ہائے دری بڑی مہربانی زندگی ہوئے مولوی بے خبر جے جا سمجھے اگر مولوی بے خبر جے جا سمجھے اگر سار مخلوق دارا نمائے لے لا الہ دے قسم ہو قسم لا الہ دے قسم ہو قسم لا الہ دے قسم والقسم لا الہ دے قسم سر چوئے لا الہ دے قسم آنکھو آنکھو علی مدد یا علی مولا علی مولا علی آکھو مدد سیر چوہے کسیدے سنن والے ہو نرد یا علی مرضی کبریا وارس حل عطا دین دی ابتدا انتہا ہے علی
اچھے ہاتھ نعرہ حیدری بڑی گرمی ہے یار اوہو بڑی شدید گرمی ہے اوہو ختم نہیں ہو گئی سردی طبیعت لگی ہے قصیدہ سنے وے وال پڑھا چاچا جی ہن مکئی کھڑو تا لا الہ دی قسم میرے مہتر لا الہ دی قسم او قسم لا الہ دی قسم او قسم لا الہ دی قسم وال قسم لا الہ دی قسم او قسم لا الہ دی قسم جے دے در دا گدا گر کلندر ہووے علی لال کلندر علی لال کلندر چاچا جی میں تو ودد وینا پلاسٹک آر میں گھٹ دا نہیں ہوں دا جنتا میرے پڑھن واسطے تقریب میرے کل ٹائم انہوں میں گھنٹہ پڑھی کھڑا اتنا میں کتی وجہ شروع ہویا ساڑھے دا میں شروع ہویا تو میں کو پتہ ہی نہیں لگا تے ہون یارہ واج کے تے وی منٹ تھی گئن ایمیں نہیں گھڑی ٹھیک نہیں آدھی پہی گھڑی میں کچھ ہی نہیں کر سکتا گھڑی دا جی ہے دنیا نال رلی ہوئی ہے میں اس گھڑی دا کچھ ہی نہیں کر سکتا میرا اللہ تا کو سلامت رکھے باقی ہر شے ادھار میرے اندر بڑا کچھ ہے اتنا کچھ ہے میرے اندر انور میرا دلہ دے انہ کو میں ہر شے سنا کے ونیا تے سارا نہیں میں پڑھ دا رہا میں کو اگو دی تانگ بڑی ہے نہیں گھڑی میری ٹھیک ہے بڑی مہربانی اللہ تا کو آباد تشاد رکھے امام حسین دا میں ورس ٹائل ذاکرہ میں ہر قسم دا انداز پڑھ سکتا میں جی ٹی روڈ تو لے گیا میں موٹر وے تو لے گیا میں بابا جی صدہ اپنی کچھی اچھ لگا گیا میری ہائی اپنی میری ہائی اپنی اگو میرے سوری اپنے میں کہ نہیں کہیں دے سوری نہیں پڑے کتے بیٹھے ہو سنوانا پرانی ذاکری دی ستر چاچے چاچے کتے نی چاچے بابے کن گئے سیر چوائے چاچے آو تک پچھو گھن چلا ستر سال پرانی ذاکری دی سور پرانی سترہ نویا او حلالی صدام دا حق دار نہیں جیند دل وچ علی دی ہی ولا کوئی نہیں جے علی دے برابر تو کمی کھڑائے والا حرامی جو ہوئیو گلا کوئی نہیں طبیعت لگی ہے بولو تو صحیح میرا پاک اللہ تو آپ کو زندہ و سلامت رکھے میرا پاک اللہ تھوڑی عبادت قبول فرماوے میں
ਹੁਣ ਬਾਕੀ 5 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਹਨ, ਮੈਂ ਵੰਜਣੇ ਬੜਾ ਦੂਰ। ਅਨਵਰ ਅਨਵਰ ਆਦਾਈ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਮਸਾਇਬ ਪੜ੍ਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਮੂੰਹ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕਾ, ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਦਾ ਮੈਂ ਹੀ ਕਸੀਦੇ 'ਚ ਮਸਾਇਬ ਪੜ੍ਹ। ਸੁਣੋ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਦਾ ਮੈਂ ਹੀ ਕਸੀਦੇ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਸਾਇਬ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਵਾਏ ਵਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ। ਅਨਵਰ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਬਚਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਜਦੇ 'ਚ ਫਜ਼ੀਲਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਕਵਰ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਨਾ ਹੋਇਆ ਬਾਜ਼ਾਰ, ਨਾ ਹੋਇਆ ਦਰਬਾਰ, ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹੈ ਤੋੜੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ। ਗੌਰ ਤਾਂ ਕਰੇ, ਵੋ ਪਰ ਟੁਰਦੀ ਨਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚਿੰਤਾ ਲਾਏ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸਮਝ ਗਈਆਂ ਕਿਉਂ ਆਹਦਾ ਬਾਬਾ ਸਿੱਖ ਜ਼ੈਨਬ ਟੁਰਾ। ਅੱਜ ਸਮਝ ਗਈਆਂ ਕਿਉਂ ਆਦਾ ਬਾਬਾ ਸਿੱਖ ਜ਼ੈਨਬ ਟੁਰਾ। ਸੁਣ ਸੋ ਸਿਰ ਚੜ੍ਹ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਰਨੇ ਸੌੜੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਯਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਸਾਂ ਸਾਹਿਬ, ਤੂੰ ਸੁਣ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਹਰ ਅੱਖ ਮੁਕਾਣ ਡੇ ਸੀ, ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਰਨੇ ਸੌੜੀਆਂ ਉਹ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਰੱਖੇ ਭੇੜ ਤੇ ਵੀਰ ਨਿਗਾਏ, ਉਹ ਮੈਂ ਲਿਖ ਵੈਸਾ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗ ਗਈ। ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਹਿਣ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਨਾ ਰਾਸੋ, ਤੁਸਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖ ਵਜ਼ੂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ ਸੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੇ ਰੋਵਣ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਹਾਏ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ। ਸਰਗੋਦੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਜਾਈਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਸਫ਼ਰ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਲਿਖਿਆ, ਇੱਕ ਐਸੀ ਜਿਹੀ ਜਾਈਏ ਜਿੱਥਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਆਪ ਸੋਚ ਗਿਨੋ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜਾ ਉਹ ਸੀ, ਉਵਲੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦੀ ਬੇੜਾ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ, ਸੁਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ, ਇਹ ਸ਼ਰਾਬੀ ਹਜੂ ਮੈਂ ਮਸਤੂਰ ਹਾਂ, ਮੌਤ ਮੰਗਦੀ ਖੜੀ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਸਾਰੇ ਤੇ ਇਹ ਰਿਦਾ ਕੋਈ। ਅੱਛਾ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਆਏ ਸੁਣੇ, ਐ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਅੱਗੂ ਤੰਗ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮੋੜੇ, ਬੀਬੀ ਆਦੀਏ ਤੋੜੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ ਪਰ ਤੁਰਦੀ ਆ ਮੈਂ ਕੂ ਦੀਨ ਤੇਰੇ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕਰ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕਰ,
अच्छा कंजूसी नहीं करेंगे तुसे तो नेड़े नेड़े वजना उस चाचा जी मैं भी नजदीक वजना है फुफी बतरी जी शाम वजना है जेड़ी बीरा दम साहेब सुनना आई है मेरा दिल है मोबाइल बंद करे मेरा दिल है सैन को एक शेर सुनवा वा वेले दा मिसरा पढ़दा इमाम सज्जाद दी नजर फुफी ते सर ते पईए यार तुहाड़ा कोई पत्थर दा जिगर है बर्दाश्त करे सो मौला फरमाने पुपी अम्मा तुहाड़ा सर लहू लुहान क्यों है ए सारे च खून क्यों है के तई सबर करे सो अली दीदी रुनी है इशिमर आले पासे इशारा करके आ दिए सारे राए कमी मरे दारी आए मेजे नाल सर ते मैं नो करा बीबिया दिए सारे लाए कमी थक गए हो यार थक गए हो मां साहिब तो मैं हूं पिया पढ़दा वो अकबाल घोड़े दी वो कर दिल तू बाजार गया है आए बीबिया दिए हे हुक्म लईल दा टुर दिया वे बाजार चुआओ थोड़ी मर्जी है सुन सो मेरी औखी सौखी निभवैसी ते मैं कूं दस अब्बास बिराए ओ किवें टुर गया सी मां असगर दी बाजार दी वदी बे सफर करे दे ए भेन नमाजी ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਸਫਰ ਹੈ ਜੇ ਕੋ ਅੱਜ ਮਸਾਇਬ ਤੇ ਰੋਵਣ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਅੱਜ ਮਾਸੂਮ ਹਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ ਵਧੀ ਬੈ ਬੈ ਸਫਰ ਕਰੇਂਦੇ ਬੇਨ ਨਮਾਜ਼ੇ ਦੇ ਵਧੀ ਬੈ ਬੈ ਸਫਰ ਕਰੇਂਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਨਮਾਜ਼ੇ ਦੇ ਵਧੀ ਔਖਾ ਦੀਨ ਬਚੈਂਦੀ ਬੇਨ ਨਮਾਜ਼ੇ ਦੇ ਮਾਤਮ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ एक कमीनी और अतिरादा कीता है मैं पत्थर मारा बीबी फिजा दी नजर पई है रो के आदी है हाथ पत्थर नचा हे यो नदी मां